عنوان ہے زمین روشنی ہے. زمین کی زرخیزیاں سلامت, زمین کی زرخیزیاں سلامت, زمین جو ذہنوں کو نور کا عکس دے رہی ہے, کہ لکھنے والے جو خواب لکھتے ہیں ان کی تعبیر روشنی ہے, کہ لکھنے والے جو خواب لکھتے ہیں ان کی تعبیر روشنی ہے, جو لب کشاں ہوں تو اس کی تاثیر روشنی ہے, جو لب کشاں ہوں تو اس کی تاثیر روشنی ہے. سخن اجالا ہے میرے امروز کا حوالہ, خیال فردا کا جزو تعمیر روشنی ہے. سخن اجالا ہے میرے امروز کا حوالہ, خیال فردا کا جزو تعمیر روشنی ہے, ہم اہل حرف و نوا کی جاگیر روشنی ہے, ہم اہل حرف و نوا کی جاگیر روشنی ہے. میرے لیے روشنی کا سب سے بڑا حوالہ میری زمین ہے, زمین کا اعجاز روشنی ہے علم ہمارا, زمین کا اعجاز روشنی ہے علم ہمارا, جب ہی تو کرنے تراشتا ہے قلم ہمارا. زمین کا اعجاز روشنی ہے علم ہمارا, جب ہی تو کرنے تراشتا ہے قلم ہمارا. ہم اپنی مٹی سے روشنی کو کشید کر کے نئے زمانوں کے رخ کو عکس جمال دیں گے, ہم اپنی مٹی سے روشنی کو کشید کر کے نئے زمانوں کے رخ کو عکس جمال دیں گے, ہم اپنی دھرتی کو ایسا اوج کمال دیں گے, ہمارے بچے ہماری مٹی سے روشنی کی مثال دیں گے. بہت شکریہ آپ کا.